بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یوسی ساتھ سپورہ تھا پولیس تھانے جوہر کا وائس چیئرمین کا کینڈیڈیٹ ہوں, اور الیکشن تو ہوئی لیکن یہ الیکشن آر او الیکشن تھی. سندھ گورنمنٹ کی ملی بھگت سے جماعت اسلامی نے ہمارا مینڈیٹ چوری کرنے کی کوشش کی, اور ہم ہمارے سی ایم ہمیں نہیں دیں گے ان کو. اور جو کہ ہم نے 17 تاریخ کو ہی اپنا ریکاؤنٹنگ کی اپلیکیشن لگائی ہوئی, اور جماعت اسلامی وہ ہماری ریکاؤنٹنگ نہیں کرنے دے رہی. کیوں نہیں کرنے دے رہی؟ جب آپ جیتے ہوئے ہو, آپ کہہ رہے ہو آپ کو عوام نے ووٹ دیا ہے, تو عوام کے ووٹ کو دوبارہ گنتی کراؤ, گنتی سے کیوں ڈر رہے ہو؟ اور یہ کل سے یہاں پہ ایک مچھلی مارکیٹ کا ماحول بنایا ہوا ہے, کل سے ہم موجود ہیں اردو سائنس کالج میں, اور یہاں پہ ہماری کوئی سنوائی نہیں ہو رہی. ان کے سارے مسلح افراد کھڑے ہوئے, پولیس گورنمنٹ سب ان کے ساتھ ہیں, پیپلز پارٹی کے یہ سارے لوگ موجود ہیں یہاں پہ, اور ہماری گنتی کرنے نہیں دے رہے ہیں. ہم گزارش کرتے ہیں سب اعلیٰ اداروں سے کہ ہماری دوبارہ گنتی کرائی جائے. شکریہ.